السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد ونصلي على رسول الكريم. معزز سامعین، اس سے پہلے کی ویڈیو کلپ میں ہم نے جنات کی تسلط، ان کا ثبوت اور اس کی انسان کے اوپر مسلط ہونے کی وجوہات کو ذکر کیا اور ان کی علامات کو ذکر کیا. آج ان کا علاج ذکر کیا جا رہا ہے. جنات کا بہترین علاج وہ منزل کے ذریعے کیا جاتا ہے. کم از کم مریض خود 3 مرتبہ صبح، 3 مرتبہ پھر عصر کے وقت اور 3 مرتبہ سونے سے پہلے منزل کی تلاوت کرے، پانی پہ دم کرے اور پانی کو استعمال کیا کرے. انشاءاللہ تعالی چند ہی دنوں میں اس سے مرض وہ زائد ہو جائے گا. دوسرا علاج، سورۃ البقرہ 41 دن روزانہ پڑھ لیا کرے یا اور اس کو پانی پہ دم کر لے، کھانے پینے میں بھی استعمال کر لیا کرے اور اپنے اوپر بھی دم کر لیا کرے، تو انشاءاللہ تعالی اسے جنات کا اثر زائل ہو جائے گا. اور کبھی کبھی چہلکاپ کے ذریعے سے اس کا علاج کیا جاتا ہے. بعض اوقات حاضری ہو جاتی ہے، انسان سے جنات جاتے نہیں، تو آپ کو اس وقت ان کے کان میں زور سے اذان دینی چاہیے اور بار بار دینی چاہیے تو وہ نکل جائیں گے. اور کبھی کبھی حاضری ہو کر اس کے لیے سورۃ المومنون کی آخری 4 آیات افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون، اس آیت کو ان کے کان میں پونکتے، زور سے پونکے، انشاءاللہ تعالی حاضری ختم ہو جائے گی. مستقل علاج کے لیے سورۃ البقرہ اور منزل کو اپنی ترتیب بنائے، نہ ہو تو کسی ماہر محقق عالم کی طرف رجوع کرے، کیونکہ بعض اوقات یہ مرض اتنا سرایت کر جاتا ہے کہ اس کو جسم سے نکالنے کے لیے اس کو یا جلایا جاتا ہے یا اس کے لیے کچھ مزید نہانے پینے اور گلے میں لٹکانے کے تعویذات کی ضرورت ہوتی ہے. تو لہٰذا پہلے ابتدائی طور پر آپ منزل سے اس کا علاج کیجئے. اگر منزل سے آپ کو صحت ملا فبہا، نہیں تو کسی عامل کی طرف رجوع کیجئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.